अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फ़ारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मई 2025 की 9 तारीख़ है, जुम्मे का दिन है। जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 6:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में आज के दिन की सबसे बड़ी डेवलपमेंट, सबसे बड़ी ख़बर, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ इन जंगी हालात के अंदर, इंडो पाक कशीदगी के अंदर अडियाला के मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान से मुतालिक है। और उनसे मुतालिक बड़ी खुशखबरी बस आई ही चाहती है। इसकी वजह वो एविडेंसेस हैं, वो इवेंट्स हैं जो वकू पजीर हो गए हैं गुज़िश्ता 72 घंटे के अंदर। और कुछ चीज़ें, कुछ डॉट्स ऐसे कनेक्ट होते हैं जो बताते हैं कि अब वक्त ज़्यादा दूर नहीं है। एन इस मोमेंट के ऊपर, जिस मोमेंट के ऊपर इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान कशीदगी है, लाहौर का एयर स्पेस जो है वो बंद करा दिया गया है। एयरपोर्ट की फ़्लाइट्स जो है वो डाइवर्ट करके इस्लामाबाद की जानिब उनका रुख कर दिया गया है। ऐसे हालात के अंदर इस तरह की ख़बर का आना मज़ीद हौसला अफजा है या नहीं है अवाम पाकिस्तान के लिए, उसकी तफसीलात क्या रहेंगी वो मैं शेयर करूँगा। मौलाना फजल रहमान साहब ने अब से थोड़ी देर पहले इमरान खान की रिहाई का मुतालबा कर दिया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है खान साहब से मुतालिक। फिर ख़ुद जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के अंदर के लोग हैं, ज़राए हैं हमारे, वो ये बताते हैं कि मज़ीद कुछ MPs पैरोल के ऊपर कल या परसों रिहा हो सकते हैं। और आज रात किसी भी वक्त कोई बड़ा डिसीजन हो सकता है, ऑलरेडी लिया जा चुका होगा। ज़ाहिर है इसमें कुछ टाइम लगता होता है। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो भी शेयर करूँगा। और एक दरख्वास्त ज़ेर समात आई है, वो दरख्वास्त क्या नतीजा ला सकती है इसके ऊपर भी मैंने कमेंट करना है, इसलिए गुजारिश है कि वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगलियां साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इंडियन मीडिया, गोदी या मोदी मीडिया, जो गुज़िश्ता 12 घंटे के अंदर इस्लामाबाद के ऊपर कब्जा कर चुका है उनके मुताबिक, जो गुज़िश्ता 12 घंटे के अंदर हमारा एक बड़ा एयरपोर्ट तबाह कर चुका है उनके मुताबिक, भारतीय मीडिया के मुताबिक। भारतीय मीडिया जो हमारे बड़ी बड़ी शख्सियात को हिरासत में ले चुका है, आज माफ़ी मांग रहा है वहाँ पर। इंडियन मीडिया ने आज बाज़ाब्ता तौर के ऊपर आवाम से माफ़ी मांगी है कि हमने अनकन्फर्म्ड, हाफ और क्या कहते हैं कि फेक खबरें आपके साथ शेयर की, इसलिए हम माज़रत चाहेंगे। इसलिए आपसे गुजारिश है कि आप देखते रहें, कोशिश होगी कि आइंदा से हम आपको मुकम्मल खबरें दें। तो एक दफ़ा तो उन्होंने लंका अपने तई खुद ब खुद ढाकर अपनी बेइज्जती करा ली है, ये एक बात तो ये होगी। अब आ जाते हैं इमरान खान की तरफ। कैदी नंबर 804 के कुछ दोस्त जो हैं वो डायरेक्टली इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुँचे, जैसे अली अमीन गंडापुर साहब। इससे पहले मुलाकात ना होने के ऊपर तो वो जाते रहे कोर्ट, लेकिन ऐसा नहीं हुआ कि कभी वो पैरोल के ऊपर इमरान खान साहब की रिहाई के लिए हाई कोर्ट गए हों। तो ये पहली दफ़ा गए। और जो मेरी इतलात हैं, मुझे ऐसा लगता है कि ये दरख्वास्त उनकी न सिर्फ मंजूर हो जाएगी बल्कि इसके ऊपर ऑर्डर जारी हो जाएगा, खान साहब को पैरोल पर रिहा किया जाए। फिर उसके कितने टाइम के बाद रिहाई होती है ये देखते हैं। मैंने आपको पहले कहा था कि रिहाई जब भी होगी वो अदालत के फ़ैसले के ऊपर होगी और विन विन फार्मूला होगा इस्टेब्लिशमेंट के लिए भी और खान साहब के लिए भी। खान साहब भी विक्ट्री साइन बना कर आएंगे और इस्टेब्लिशमेंट भी ये दिखाने के लिए तैयार रहेगी पब्लिक को कि वो ज़्यादा आवाम के दिलों में घर कर चुकी है, मकबूल है, मजबूत है और इंडिया के ख़िलाफ़ एक बेहतरीन जारहियत का जवाब बेहतरीन तरीके से दे सकती है, एक बदतरीन जारहियत का जवाब बेहतरीन तरीके से दे सकती है। अब जो है इस वक्त जो सिचुएशन बन गई है उसके ऊपर ज़रा आ जाते हैं। सिक्योरिटी हाई अलर्ट है जी। लाहौर एयरपोर्ट को एक बार फिर बंद कर दिया गया है और मुसाफरों को एयरपोर्ट से बाहर जाने का कह दिया गया है। साथ ही साथ कराची से लाहौर से एक प्राइवेट निजी एयरलाइन एयर सियाल की प्रवास को जिसने लाहौर लैंड करना था उसको इस्लामाबाद डाइवर्ट कर दिया गया है। थोड़ी देर पहले अली अमीन गंडापुर साहब ने कमेंट किया, उन्होंने कहा कि जब इन हालात के अंदर जबकि इंडिया पाक कशीदगी जो है वो बढ़ती जा रही है तो क्या ही बेहतर हो कि इमरान खान साहब को इसमें रिहा कर दिया जाए। अच्छा, मैं शाहिद खटक साहब का कमेंट भी देख रहा था, उन्होंने कहा कि मैं कसम उठाकर हल्फन ये कहता हूँ, जो उन्होंने नेशनल असम्बली के फ्लोर के ऊपर कहा, मैं हल्फन ये कहता हूँ कि कौमी यकजहती और जगानगत उस वक्त तक आ ही नहीं सकती जब तक आप इमरान खान साहब को रिहा नहीं करते। आपको रिहा करना पड़ेगा। ये इस वक्त हाई थ्रेशोल्ड है इंटरनल लेवल के ऊपर और मेरा ख्याल ये है कि ये कहीं ना कहीं फ्रीक्वेंसी मैच कर जाएगी। ये मेरी नज़र में खुशखबरी से कम नहीं है कि अली अमीन गंडापुर साहब, सबको पता है कि वो इस वक्त कहाँ ज़्यादा सुने और देखे जाते हैं और कितनी उनकी वहाँ पर पहुँच है और उनका ये दरख्वास्त लेकर जाना इट्सेल्फ इस चीज़ की अक्कासी करता है कि कुछ ना कुछ बड़ा होने लगा। अच्छा, कल के बारे में इत्तलात ये हैं कि यास्मीन राशिद साहिबा
اور اللہ بھلا کرے میاں محمود الرشید صاحب اور عمر سرفراز چیمہ صاحب، ان میں سے کسی ایک یا دو شخصیات کی جو ہے رہائی ممکن ہے. ابھی تک کنفرمیشن نہیں آئی، لیکن دعویٰ لوگ بڑا کر رہے ہیں کہ یہ ہو سکتا ہے. تو اگلے 2 دن بڑے امپورٹنٹ ہے. ویسے تو میں آج کی رات زیادہ اہم سمجھ رہا ہوں، اور آلریڈی امین گنڈاپور صاحب یہ کہہ چکے ہیں کہ عمران خان صاحب کا جیل کے اندر رہنا، اسد کیسر صاحب بھی کہہ چکے ہیں جیل کے اندر رہنا سیف نہیں ہے، اور انہیں فی الفور جو ہے وہاں سے نکالا جانا چاہیے، رہا کرنا چاہیے. اچھا، پرابلم اس ساری سچویشن کے اندر محض اتنا نہیں ہے کہ یہ لڑائی کس نے لڑنی ہے، کیسے لڑنی ہے، کس طرح لڑنی ہے. پاکستان یہ ڈیسائیڈ کر چکا ہے. میں آپ کو بتاؤں، آئی ایم ویری optimistic on this سبجیکٹ کہ پاکستان جو ہے وہ ڈیسائیڈ کر چکا ہے. تھوڑا ٹائم اس میں لگ اس لیے رہا ہے. دیکھیں، ابھی میں 2-3 ریٹائرڈ جرنیل صاحبان کے جو پیغامات تھے وہ دیکھ رہا تھا سیاست.pk کے اوپر کہ انڈین ڈرونز جو ہیں وہ پاکستان کی جاسوسی کرنا چاہتے ہیں. بھائی، پاکستان کی جاسوسی کرنا تو چاہتے ہیں، پاکستان کی ایئر سپیس کے اندر آئے کیسے؟ سب سے بڑا سوال ہے. چلیں 2 منٹ کے لیے کہ یہ اسرائیل کی ٹیکنالوجی ہے جو کہ ریڈار کو ڈیسیو کر سکتی ہے 2 منٹ کے لیے، تو اس کا ہمارے پاس کوئی نہ کوئی جواب تو ہوگا. ہم اس کے اوپر سے صرف نظر تو نہیں کر سکتے. کتنے دن تک ہم یہ برداشت کرتے رہیں گے کہ ان کا ڈرون ابھی کہاں گرا تو فلاں ٹائم کے اوپر کہاں گرا، تو مزید کتنا ڈس انگیج ہوگا، تو پھر کہاں سے گرتا پڑتا رہے گا. یہ میرے خیال میں ساورن جو نیشنز ہوتی ہیں جن کو اپنی سالمیت اور بقا اور حمیت کا احساس ہوتا ہے، وہ فوراً رسپونڈ کرتی ہیں. ہم نے کیا بہت ساری جگہوں کے اوپر، دیٹ واز ایویڈنٹ انف، لیکن مزید کی ضرورت ہے. اور جو میرے پاس انفارمیشن ہے وہ یہ ہے کہ عسکری سطح کے اوپر تمام افواج پاکستان کی جو سیکیورٹی لیڈ ہے وہ اس چیز کو ڈیسائیڈ کر چکی ہے کہ کب، کہاں، کیسے، کس وقت، کتنے بجے اور کتنے لیول کا رسپانس دینا ہے انڈیا کو. اب اس کے بعد علاوہ باقی کوئی چارہ بچتا ہی نہیں ہے. لیکن یہ پتہ ہے کہ ابھی سیاسی قیادت کی جو ڈویژن ہے اس کو روک کر، اس کو ختم کر کے ایک کلیکٹیو ڈیسیژن لے کے پھر ہی ہوگا جو ہوگا. تو اس لیے عمران خان صاحب کے آنے کا ویٹ ہے، اب ساری قوم کو ہی ویٹ ہے. تو اب اس میں کتنا ٹائم لگتا ہے، ہو سکتا ہے یہ بھی ایک پاسبلٹی ہے کہ آپ کے اور ہمارے وہم و گمان میں بھی نہ اور یہ سب کچھ ہو بھی جائے. میں ابھی ثاقب بشیر صاحب کا ایک کامنٹ پڑھ رہا تھا، وہ کہتے ہیں کہ پاک بھارت کشیدگی کے تناظر میں عمران خان کے پیرول پر رہائی کے لیے پنجاب حکومت کو دی جانے والی درخواست میں نظیر کے طور پر جو فیصلہ ساز لگایا گیا وہ ماضی میں پی ٹی آئی حکومت میں نواز شریف کی پیرول پر پنجاب حکومت کی جانب سے رہائی ہے. یاد رہے کہ 12 ستمبر 2018 کو بیگم کلثوم نواز کے انتقال کے بعد یہ رہائی ہوئی تھی. یہ ایک فیکچول چیز ہے، اس کو آپ نگیٹ نہیں کر سکتے. تو یہ چیزیں ہو رہی ہیں. اس میں مزید کیا ہوتا ہے، اب آگے چلتے ہیں. مخصوص نشستوں کی کچھ اور چیزیں شامل کر لیتا ہوں. مخصوص نشستوں کی نظر ثانی درخواستیں مسترد کرنے کا جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس عقیل عباسی کا فیصلہ. سپریم کورٹ کا آئی ٹی ڈپارٹمنٹ بار بار کہنے کے باوجود بھی ویب سائٹ پر اپلوڈ نہیں کیا گیا. جسٹس عائشہ ملک نے اس ضمن میں چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کو خط لکھ دیا ہے. میں ابھی وسیم ملک کا ایک ٹویٹ پڑھ رہا تھا، وہ کہتے ہیں جنگی حالات کے باوجود بھی سپریم کورٹ میں 26ویں آئینی ترمیم کے بینیفیشریز شرمناک کردار ادا کرنے سے باز نہیں آ رہے. یہ ظاہر ہے کہ وہ اپنی نوکری پوری کر رہے ہیں. جناب مجھے ایک بات بتائیں، ایک بندہ ہے جس کو 28 لاکھ روپے مہینہ تنخواہ مل جائے اور کہہ دیا جائے کہ کچھ نہیں کرنا، تو وہ کچھ بھی نہیں کرے گا نا. یہی اراکین اسمبلی کا معاملہ ہے. یہ جو پیسہ ہے نا، اس کی رمق، اس کی جو رونت ہے نا، وہ انسان کی ساری غیرت، حمیت، سب کچھ نکال دیتی ہوتی ہے. یہ کیوں 4 دہائیوں سے اقتدار کے اندر بیٹھے ہیں؟ ان کو بڑا شوق ہے قوم کی خدمت کرنے کا. آپ کو اور ہمیں اس چیز کا آئیڈیا ہونا چاہیے کہ ایک تو اقتدار کا نشہ ہے، یعنی پاور پالیٹکس ہے. دوسرا ایک اور چیز ہے جو منہ کو لگ چکی ہے، وہ ہے پیسے کا خون، پیسے کا لہو جو منہ کو لگ چکا ہے نا، اس کا کوئی نعم البدل نہیں ہے. یعنی سب کو پتہ ہے کہ ہم نے 3 سال لگانے اور ہم نے اگلے 25-30 سال مزید سیکیور کر لینے ہیں خاندانوں کے. یہ بڑا پرابلم ہے، یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. جتنے بھی یہ خاندان، کیوں ان کو ایسا کیا پرابلم ہے پورے خاندانوں کو ادھر ہی نوکریاں لگانی ہیں؟ سمجھے نا آپ. عمران خان نے ایک دفعہ 2.5 سال کیا کیے اور عوام کے مینڈیٹ کے اوپر آیا تھا، 2.5 سال کیا کیے وہ برا لگنے لگ گیا. اور یہ جو 4-5 دہائیوں سے لگے بیٹھے ہیں، کیونکہ یہ ایک آسان سیدھا راستہ ہے. اور بعد میں ان کو پتہ ہے کہ ہمارے اوپر چارجز جو آتے ہیں کرپشن کے، ہم اس میں مینیج کر لیتے ہیں. 50 ارب کا چارج ہے، 50-60 کروڑ روپے آپ لگاتے ہیں، آپ بندہ مینیج ہو جاتا ہے. جی فرق، مطلب باقی تو آپ نے بچا لیا. یہ ایک پرابلم ہے، یہ ایک سوشل پرابلم بھی ہے اور یہ ایک ایتھیکل پرابلم بھی ہے. پتہ نہیں کون سی دنیا. اور یہ اتنے بڑے ہمارے پاک باز ہیں جو معذرت کے ساتھ سیاستدان،
کہ حضور والا یہ کہتے ہیں کہ میں اقتدار میں آیا ہوں تو میں تنخواہ نہیں لوں گا بھائی. اب بھائی اللہ کا واسطہ آپ اپنے جو 40% تنخواہ ہے نا اس کے اوپر کام کر لو, کرپشن نہ کرو یار. یہ بڑا پرابلم ہے, یہ بڑا پرابلم ہے. اور یہ مطلب کچھ جو اچھی نیشنز ہیں ان سے سبق بھی سیکھ لینا چاہیے. قائد اعظم محمد علی جناح ہمیں اچھی طرح یاد ہے, انہوں نے کہا کہ اسی تنخواہ کے اوپر میں کام کروں گا, یہ چائے کی پیالی جو ہے میری جیب سے جائے گی یہ. لیکن ہم نے کبھی نہیں سیکھا. ہمارے ہاں تو بس فارمولا پر ٹوپیاں کرائی جا رہی ہیں, پرانی چیز نئی پیکنگ میں لپیٹ کے چل جی مارو, یہ والا کام چل رہا ہے. تو انڈیا پاکستان کے ساتھ جو اس وقت جھڑپیں ہیں وہ اللہ خیر ہی کرے کہ اس کے اندر سے کیا نکلتا ہے. آج کی رات بھی بڑی اہم ہے, لیکن یہ طے ہے کہ یہ جو 3-4 ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں اس میں ایک بڑی خبر اور اچھی خبر اور خوشخبری نکل کے آ سکتی ہے آنے والے دنوں میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.